السلام علیکم. عید الاضحیٰ کی آمد آمد ہے اور لوگ قربانی کی تیاری میں لگے ہوئے ہیں, اور جو مہنگائی کا اس وقت عالم ہے, بہت لوگ سوچ پہ پڑ جاتے ہیں کہ اس مہنگائی میں قربانی کرنی بھی ہے اور پیسے بھی بہت خرچ ہوں گے. تو اس کا بہت ہی آسان حل جو ہے وہ سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ نے نکالا ہے. آپ سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ سے شیئرنگ بیسس پہ بکرا یا گائے کر سکتے ہیں, دونوں چیزیں بھی کر سکتے ہیں, ایک میں بھی حصہ لے سکتے ہیں. تو اس سے آپ کی قربانی بھی ہو جائے گی اور وہ جو گوشت ہے اس کا وہ غریبوں تک, مستحق لوگوں تک پہنچ جائے گا. تو آج ہی سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ جا کر اپنی بکنگ قربانی کلیکٹیو پہ جا کر کروائیں. ان کے دفتر ہر جگہ پر ہیں اور یہ آپ کو بھی آسانی ہوگی اور اللہ تعالیٰ اس کا اجر بھی آپ کو دے گا.